یہ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو پیاری پیاری ایسی ویڈیوز ملتی رہیں یا آپ کی حوصلہ افزائی ہوتی رہی, آپ کی پریشانیاں ختم ہوں, تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. نمبر دو, اگر آپ کو استخارہ روحانی علاج کی ضرورت ہے اپنی اس بہن سے رابطہ کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. نمبر تین, آج جو میں عمل بتانے لگی ہوں, کم از کم ہمارے پاس جب 100 سے زیادہ کمنٹس ایک ہی عمل کے لیے آ رہے ہوں تو ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اس عمل کے بارے میں آپ سے بات کریں, وظیفے کے بارے میں بات کریں. تو شروع کرتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری احادیثیں جو میں شروع کرتی ہوں آپ کو سنانا. تو پلیز آپ سے گزارش ہے کہ آپ بھی ہماری پیاری پیاری احادیثوں کو راہ اللہ کریں, اپنے لیے صدقہ جاریہ کریں تاکہ اور لوگوں کا بھی بھلا ہو سکے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس نے روزہ رکھ کر بھی بد زبانی جھوٹ نہ چھوڑا تو اللہ تعالیٰ کو اس کا کھانا پینا چھوڑ دینے سے کوئی فائدہ نہیں, کوئی ضرورت نہیں. اب آپ خود سوچ لیں گے, اگر آپ نے جھوٹی بولنا ہے, چغلی بخیلی یا برائی کرنی ہے, بد زبانی کرنی ہے, تو پھر اللہ کے لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں دلوں کے تقووں کو دیکھتا ہوں. تو اگر آپ روزہ رکھتے ہو, اللہ سے فریاد دعا کرتے ہو, تو میں آپ کے دل کو دیکھتا ہوں. کیا ہی مزہ ہو کہ آپ سارا سال روزے رکھیں, سارا سال نہیں رکھتے تو کم از کم 6 ماہ روزے رکھیں. تو یہ اللہ تعالیٰ نے اصول بنایا ہے نا, تو ضرور اس چیز کو سمجھیں, جھوٹ نہ بولیں, کسی کا دل نہ دکھائیں. آج کے بہت پیارے وظیفے کی طرف چلتے ہیں, آپ بہن بھائیوں کی بہت زیادہ فرمائش پہ, اور مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ میں آپ کو وہ طریقہ بتاؤں جو واقعی برحق اور سچا اور جس سے واقعی آپ کو فائدہ پہنچتا ہے. یہ وظیفہ جو میں آپ کو بتانے لگی ہوں یا عمل میں آپ کو طریقہ بتانے لگی ہوں, وقت اتوار, پیر, جمعہ, جمعرات, یہ ٹائم مغرب, ظہر, اس کے بعد آپ دنوں کا حساب میں نے آپ کو پہلے بھی سمجھایا ہے رکھا کریں کہ دن جو ہوں وہ اسلامی دنوں کے 1 تاریخ سے لے کر 20 تاریخ تک ہوں, ٹھیک ہے؟ تو ان دنوں میں عمل کرنا پیار کے لیے, اپنے پیاروں کو منانے کے لیے, اپنے ناراض جو رشتے ہیں ان کو اپنے پاس مسخر و تسخیر کرنے کے لیے, تاکہ وہ آپ سے ملیں, تاکہ آپ کے دل کو سکون ہو, تاکہ اللہ پاک جو ان سا ہے, اللہ تعالیٰ کو پسند ہے نا محبت, چاہت, پیار, آپسی محبت اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. شریعت کا تھوڑا خیال رکھا کریں. نیک نیت جب کسی کی اچھی ہو تو یقین مانیں عمل سے, اگر آپ دعا بھی ویسے کر لیں گے تو وہ بھی قبول ہو جاتی ہے. کسی سے آپ کو بہت زیادہ انس ہے, بہت زیادہ آپ کو پیار ہے, اس کو تسخیر کرنے کے لیے میں عمل آپ کو بتانے لگی. کوئی کتنا بھی سخت ہے, ناراض ہے, اس نے آپ کا دل توڑا ہو, دل دکھایا ہو, کوئی اپنا پیارا اتنا ہے پر آپ اس کے بغیر رہ نہیں سکتے, ماں اپنے بیٹے کے لیے, میاں بیوی جو ہیں وہ بھی یہ عمل کر سکتے ہیں, جو بہنیں بھائی ہیں جن کی شادی نہیں ہو رہی وہ بھی یہ عمل کر سکتے ہیں, جو نکاح کے خواہش مند ہیں تو وہ بھی یہ عمل کر سکتے ہیں. حرام مقصد کے لیے پلیز میرا کوئی عمل نہ کیا کریں, مجھ سے ایک دفعہ اجازت ضرور لیا کریں عمل سے پہلے. جمعرات کو کوشش کریں یہ عمل شروع کریں. آپ غسل کر لیں, غسل نہیں کیا یا کر سکتے تو پھر وقتی طور پہ تو آپ وضو کر لیں. وضو کے بعد آپ نے 1 پیالے میں پانی لینا ہے اور اس میں ارکے گلاب تھوڑا سا لینا ہے, 1 ڈوری لینی ہے سرخ رنگ کی. سرخ رنگ کی ڈوری نہیں ہے تو دھاگا بنا لیں 2-4, اس کو جب آپ فولڈ اور بینڈ کریں گے تو وہ ایک ڈوری کی شکل بنا لے گا یا اس کی شیپ میں آ جائے گا. اب آپ نے آنکھوں کو بند کر کے تصور کر کے نام لے کے, آپ نے تصور کر کے نام لے کے آپ نے عمل شروع کرنا ہے. پڑھنا آپ نے سب سے پہلے آیت الکرسی 3 مرتبہ, الحمد شریف سورہ فاتحہ 3 مرتبہ, اول آخر درود شریف 7 مرتبہ, یا ودودو کی تسبیح کم از کم 99 مرتبہ, یا 72 مرتبہ, یا 101 مرتبہ, اگر بہت کم کریں تو 33 مرتبہ, اس سے کم نہ کریں.
آپ اس کے بعد اس پانی کے اوپر جو عرق گلاب والا ہے اس کے اوپر دم کریں, اس ڈوری کے اوپر دم کریں اور پانی میں چھوڑ دیں. ٹھیک ہے, یہ آپ کا ایک طریقہ جو اپنے پیاروں کو, اگر کسی بہن کو شادی کا مسئلہ ہے یا آپ کو کوئی پریشانی ہے تو 5 کیلے لیں, 5 کلوں پر عمل کریں. 5 کلوں میں سے اگر کسی کو رشتوں کا مسئلہ ہے, کسی کو اپنی پسند کے رشتے وہ کروانا چاہتی ہیں اس کا مسئلہ ہے, یا کوئی ایسا مسئلہ ہے, یا آپسی محبت ہمسایوں کا مسئلہ ہے, ماں باپ بہن بھائی کا مسئلہ ہے وہ آپسی محبت تسخیر کرنا چاہتے ہیں, رزق یا کوئی ایسا مسئلہ ہے یا کوئی ایسی پریشانی ہے, تو 5 کلوں پر بالکل اسی طرح پڑھائی, 5 کلوں کو پانی کے اندر چھوڑ دیں. کیل سٹیل کی لیجیے گا, کیل سٹیل کی, کیل کا جو سائز ہے وہ کم از کم 1 انچ ہونا چاہیے, اور کیلیں جو ان سی ہیں آپ نے 5 لینی ہیں. اب ان کو پانی میں آپ چھوڑ دیں عرق گلاب میں, جب تک آپ کی وہ کیلیں پانی میں رہیں گی, وہ ڈوری جو ان سی آپ نے بنائی ہے وہ پانی میں رہے گی, اس وقت تک جس کو آپ مسخر کرنا چاہتے ہیں, جس کو آپ بلانا چاہتے ہیں, تو وہ اس کا دل یا وہ ایسا محسوس کرے گا جیسے بہت پانی ہے, بہت اس کو بےچینی بےقراری ہوگی. نام لے کے پڑھائی کریں, انشاءاللہ ایک دن کا یہ عمل ہے, ضرور کیجئے گا. 3 دن تک ویسے کر سکتے ہیں, زیادہ طاقت کے رہنے تو 1 دن کافی ہے. اب ایک کیل آپ نے نکال کے آپ نے رشتہ کرنا ہے جہاں پر ان کے گھر گرا دیں, یا پھر ان کے گھر آپ کسی جگہ پر ٹھوک دیں, یا پھر آپ کو وہ گھر بھی نہیں مل رہا, یا کوئی ایسا مسئلہ ہے تو مسجد میں, اگر آپ کو یہ بھی نہیں لگتا, اپنے گھر کے دروازے کے پاس جو اونچی جگہ مطلب کہ دیوار میں آپ کیل کو ٹھوک دیں. جب تک وہ کیل, ایک کیل کا استعمال کریں, زیادہ کیلوں کا نہیں کریں. یہ احتیاطاً 5 کیلیں اس لیے بتائی ہیں کہ کوئی گر سکتی ہے, کوئی گم ہو سکتی ہے, مگر ایک وقت میں جب اس کو بلانا ہو, جب اس کو مسخر کرنا ہو تاکہ وہ واپس کبھی نہ جائے, تو 5 کیلوں کا دیا ہے, تو ایک کیل بس دیوار میں لگائیں. انشاءاللہ الحمدللہ ایک دفعہ کا عمل ضرور کامیاب ہوگا. اسی کے ساتھ اپنی اس بہن کو اجازت دیں, عمل سے پہلے اجازت لیں. جزاک اللہ خیرا.